السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ جو کتاب دیکھ رہے ہیں میرے ہاتھ میں, رسائل مجدد الف ثانی, حضرت شیخ احمد مجدد الف ثانی, سرح ہندی. اس کی تدوین جو ہے علامہ غلام مصطفیٰ مجددی صاحب نے کی ہے. اس کتاب میں آپ کو دکھاتا ہوں, مجدد الف ثانی جو ایک شخصیت ہے اپنے آپ میں ایک نام, ایک مقام رکھتی ہے, ان کی زندگی کے بارے میں یہ کتاب جو ہے آپ کے سامنے دستیاب ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں, میں زیادہ کچھ تو اتنا وقت نہیں ہوتا ہمارے پاس کہ ہم آپ کو اس کتاب کے ایک ایک پوائنٹ کے بارے میں بتا سکیں, لیکن جتنا ہو سکتا ہے میں آپ کو ٹائٹل اس کا بتا دیتا ہوں, اس کا ریٹ پرائز ہر کتاب. اکثر ویڈیوز میں نے شیئر کیا ہے یوٹیوب پر, آپ دیکھ سکتے ہیں. تو یہ کتاب بھی میں آپ کے سامنے لا رہا ہوں. یہ کتاب تقریباً آپ کو 150 روپے میں رسوی کتاب گھر سے مل جائے گی. 345 صفحات پر مشتمل کتاب رسائل مجدد الف ثانی, آپ اسے خریدیے, اپنے علم میں اضافہ کیجیے, اور بھی انشاءاللہ آپ ہمارے یوٹیوب چینل سے جڑے رہیے. آپ کو انشاءاللہ روز ہم نئی سے نئی ویڈیو پیش کرتے رہیں گے, اور آپ کو ایک نئے کتابوں کا آپ کو ذوق و شوق آپ کے اندر پیدا کر دیں گے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.